الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله دخل الجنة. محترم سامعین، آج میں آپ حضرات کے سامنے جہنم کے آزادی کے اسباب کو آپ حضرات کے سامنے بیان کروں گا. اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اے الہ العالمین، تو ہم کو صحیح کہنے اور پھر ہم سب کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. محترم حضرات، ہر مسلمان کو اس بات کی تمنا اور دعا کرنا چاہیے کہ اسے قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالی جہنم کے عذاب سے بچا دے اور جنت میں ان کا داخلہ ہو، کیونکہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ جنت میں جانا ہی اصل کامیابی ہے اور جہنم سے دور رہنا ہی اصل کامیابی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور کامیابی موجود نہیں. محترم سامعین، دنیا بھی بہت سارے معاملات ہیں جن معاملات میں کامیاب ہونا یقیناً یہ کامیابی تو ہے، لیکن اصل کامیابی کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر اس بات کی رہنمائی فرمائی ہے. اللہ تبارک و تعالی کا فرمان: فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتے ہیں کہ جس شخص کو جہنم سے دور کر دیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے تو وہی شخص اصل میں کامیاب ہے. وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. اور دنیا بھی زندگی تو محض دھوکے کا سامان ہے، یہ تو دھوکا ہے دنیا بھی زندگی. جس دنیا کے پیچھے ہم لوگ بھاگ رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کے بارے میں بیان فرما رہے ہیں کہ یہ دنیا دھوکے کا سامان ہے، کھیل تماشا ہے، اس دنیا کے پیچھے تم مت پڑو. اللہ تبارک و تعالی کا اجل تمہارے پاس پہنچے گا اور تم کو اس دنیا سے رخصت ہونا پڑے گا. محترم سامعین، تو ان باتوں سے یہ پتہ چلتا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ اصل کامیابی جنت میں داخل ہونا اور جہنم سے دور رہنا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ آخر ہم وہ کون کون سے عمل کریں گے جن کی بنا پر ایک شخص جنت میں داخل ہو سکتا ہے اور جہنم سے دور رہ سکتا ہے. محترم سامعین، پہلا طریقہ، پہلا عمل توحید ہے. توحید کا ہونا ضروری ہے، اگر توحید نہیں تو یقیناً وہ مسلمان ہی کہا نہیں جا سکتا، وہ مسلمان ہی نہیں ہو سکتا، اور توحید کے بغیر کوئی شخص جنت میں داخل ہی نہیں ہو سکتا. ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ توحید کا مطلب کیا ہے؟ وحد، وحد توحید، اللہ تبارک و تعالی کو ایک جاننا، یہی توحید ہے. توحید کے بہت سارے اقسام ہیں، موضوع الگ ہو جائے گی، اس لیے میں اس پر بحث نہیں کرنا چاہتا. صرف اتنی باتیں معلوم کرنا ضروری ہے کہ ایک شخص کے اندر توحید کا ہونا ضروری ہے. توحید کا دل سے اقرار کرنا، زبان سے پڑھنا اور اسی طرح سے عمل کرنا ضروری ہے، تبھی جا کے وہ توحید کو مانتا ہے. اور اگر کسی شخص کے اندر توحید ہے تو اسی کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان: من شہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ حرم اللہ علیہ النار. یعنی وہ شخص جو اس بات کی گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، تو ایسے شخص پر اللہ تبارک و تعالی نے جہنم کو حرام قرار دیا ہے. دیکھا آپ نے توحید کی فضیلت کتنی ہے. صرف یہی نہیں، ایک اور حدیث
جس حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ ومن مات یشرک باللہ شیئا دخل النار، کہ جس شخص کی موت اس حالت میں آئے کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کیا ہے تو اس کا ٹھکانہ جہنم، اور جس شخص کی موت اس حالت میں آئے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا ہے تو ایسی صورت میں ان کا ٹھکانہ جنت ہے۔ محترم سامعین، توحید کی فضیلت اجاگر ہوتی ہے، توحید کی فضیلت کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ ایک اور حدیث، جس حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انی لاعلم کلمۃ لا یقولها عبد حقا من قلبه فیموت علی ذلک الا حرمه اللہ علیہ علی النار۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ میں ایک کلمہ جانتا ہوں، میں ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں اگر کوئی بندہ اسے دل سے کہے اور اسی حالت میں ان کا انتقال ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالی نے ایسے شخص پر جہنم کو حرام قرار دیا ہے۔ محترم سامعین، جنت میں جانے اور جہنم سے دور رہنے کے لیے سب سے پہلا شرط توحید ہے، توحید کا ہونا ضروری ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ محترم سامعین، توحید کا ضد، توحید کے خلاف جو چیز آتی ہے وہ شرک ہے، یعنی اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنا، اللہ کو ایک جاننا، یہ توحید ہے، اور توحید کے برخلاف شرک ہے۔ اور شرک کا معنی کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنا، عبادت میں شریک کرنا، دعا میں شریک کرنا، عمل میں شریک کرنا، یہ شرک ہے، اور ہمیں شرک سے بچنا ضروری ہے، اس لیے کہ شرک کبیرہ گناہ ہے۔ ان الشرک لظلم عظیم، شرک بڑا گناہ ہے، اور اس شرک سے ہمیں بچنا چاہیے۔ دوسرا وہ عمل، جس عمل کو اگر انسان کرے تو اسے جنت میں لے جایا جائے گا اور جہنم سے دور رکھا جائے گا، وہ ہے اخلاص۔ محترم سامعین، خلوصیت کا ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں لَن یوافی عبد یوم القیامۃ یقول لا الہ الا اللہ یبتغی بها وجہ اللہ الا حرم اللہ علیہ النار۔ جو بندہ قیامت کے روز اللہ سے اس حالت میں ملے گا کہ اس نے خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے یہ کہا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس شخص پر جہنم کو حرام کر دیا۔ اخلاص کا ہونا ضروری ہے۔ اسی طرح سے وہ بڑی حدیث، جس حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سب سے پہلے جس شخص کا فیصلہ لیا جائے گا یا کیا جائے گا وہ ایک شہید ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی اس شہید کو بلائے گا، کہے گا، اپنی نعمتیں یاد دلائے گا کہ میں نے فلاں جگہ تمہیں بہادر بنایا تھا، طاقتور بنایا تھا، بتلاؤ تم طاقتور ہونے کے بعد، بہادر ہونے کے بعد کیا کیا تھا؟ تو وہ کہے گا رب العالمین، جب سیریا میں مسلمانوں کو مارا جا رہا تھا، آسام اور گوہاٹی کے اندر مسلمانوں کو جب مارا جا رہا تھا، اسی طرح سے میانمار یعنی روہنگیا میں مسلمانوں کو جس وقت مارا جا رہا تھا، تو اسی صورت میں ہم نے گھر میں بیٹھے نہیں رہا، بلکہ اے رب العالمین ہم نے مسلمانوں کو بچانے کے لیے اور اسلام کی خاطر، دین کی خاطر ہم نے لڑائی کیا اور لڑائی کرتے کرتے شہید ہو گیا۔ رب العالمین کہے گا شہید تو جھوٹا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، تیرا یہ کام تو اس لیے ہوا تھا کہ لوگ تیری تعریف کریں، لوگ تیری پرشنسا کرے، تاکہ لوگ کہیں کہ فلاں جگہ پہ ایک آدمی ہے، انہوں نے مسلمان کی خاطر، دین کی خاطر، اسلام کی خاطر لڑائی کرنے گیا اور شہید ہو گیا۔
تم نے تمہاری نیت تو یہ تھی، تمہارے نیت کے اندر خوٹ تھی۔ اللہ رب العالمین فرشتوں سے کہے گا اس بندے کو پکڑو اور زنجیر سے جکڑ دو اور اسے جہنم میں پھینک دو۔ محترم سامعین، کوئی بھی عمل جس عمل کے اندر آپ کا اخلاص صحیح نہیں ہے، نیت کے اندر خوٹ ہے، تو وہ اللہ رب العالمین کے نزدیک قابل قبول نہیں۔ اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی ایک اور شخص کو بلائے گا جو قاری ہوگا، جنہوں نے قرآن پڑھا ہوگا، اچھی لہن میں بہت ہی بہترین انداز میں پڑھتا ہے، ایسے شخص کو بھی اللہ تبارک و تعالی بلائے گا اور قاری سے کہے گا، اے قاری، ہم نے تم کو قاری بنایا تھا، ہم نے تمہیں قرآن کو صحیح ڈھنگ سے پڑھنے کا طریقہ سکھلایا تھا، بتلاؤ تم نے قرآن کریم کو سیکھنے کے بعد کہاں کہاں سکھلایا تھا، تم نے کیا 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 تھا، ذرا بتلا تو صحیح۔ وہ قاری کہے گا، رب العالمین میں قاری ہوا تھا صحیح، رب العالمین میں قاری ہونے کے بعد گھر میں بیٹھا ہوا نہیں تھا، میں تو ہنا مدرسے میں جا کر 10 سال تک ہم نے وہاں خدمت کی اور بچوں کو قرآن کی تعلیم دی۔ رب العالمین کہے گا کہ ٹھیک ہے، تم فلاں مدرسے میں تو تھے، ہم تو جانتے ہیں، لیکن تمہارا رہنا، تمہارا وہاں پہ بچوں کو تعلیم دینا، اس نیت کے اندر خلوصیت کے اندر خوٹ تھی، خلوصیت تمہارے اندر نہیں تھی، نیت صحیح نہیں تھی۔ تمہاری نیت تو اس لیے تھی کہ تاکہ لوگ تمہیں قاری کہیں، تاکہ لوگ تمہیں اچھے کہیں، تاکہ لوگ تمہاری عزت کرے، اس لیے تم نے یہ کام کیا تھا۔ فرشتے، اسے بھی پکڑو اور زنجیر سے جکڑ دو اور اسے جہنم میں پھینک دو۔ محترم سامعین، اسی طرح سے وہ شخص جن کو اللہ تبارک و تعالی مال و دولت سے نوازا تھا، جسے اللہ تبارک و تعالی نے مال و دولت سے نوازا تھا، اسے بھی اللہ تبارک و تعالی قیامت کے روز بلائے گا اور اسے اپنی نعمتیں یاد دلائے گا اور کہے گا، رب العالمین تو نے تو ہمیں نعمتیں دی تھی، مال و دولت ہمیں بہت زیادہ دیا تھا، لیکن رب العالمین ہم نے اس مال و دولت کو جہاں تہاں خرچ نہیں کیا، بلکہ ہم نے یتیم کے پیچھے خرچ کیا ہے، ہم نے تو مدرسے کے لیے خرچ کیا ہے، ہم نے تو فلاں غریب کے لیے خرچ کیا تھا۔ رب العالمین کہے گا کہ تم نے خرچ تو کیا تھا، لیکن تمہاری نیت کے اندر کھوٹ تھی، تمہاری نیت تو یہ تھی کہ لوگ تمہیں سخی کہے، لوگ تمہیں احسان مند کہے، لوگ تمہیں احسان والا کہیں کہ یہ آدمی احسان کرتا ہے، یہ آدمی بخیل نہیں ہے، یہ آدمی تو سخی ہے۔ تم نے تعریف سننے کے لیے یہ کام کیا تھا، میرے لیے نہیں کیا تھا۔ یہی وجہ ہے فرشتوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں گے، فرشتے اسے بھی لو، اسے بھی سنجی سے جکڑو اور جہنم میں پھینک دو، پھر اس شخص کو بھی جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ محترم سامعین، دیکھا آپ نے، اگر آپ کے عمل کے اندر کھوٹ ہے، اگر آپ کے عمل کے اندر کوئی گڑبڑی ہے، تو ایسی صورت میں آپ کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اسی لیے اگر آپ کے ایمان کے اندر، اگر آپ کے عمل کے اندر، اگر آپ کے عبادات کے اندر کوئی کھوٹ، نیت کے اندر کوئی گڑبڑی ہے، تو آپ ابھی بھی اللہ رب العالمین سے توبہ کریں، ورنہ پھر جس طرح سے ان 3 شخصوں کا انجام اس حدیث کے اندر بتلایا گیا ہے، وہی انجام قیامت کے روز آپ کے ساتھ بھی ہونے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے نیتوں کے اندر گڑبڑ ہونے سے بچائے، آمین۔ محترم سامعین، یہ دوسرا عمل ہے جس کے ذریعے سے ایک شخص جنت میں جا سکتا ہے اور جہنم سے دور رہ سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اے الہ العالمین، تو ہم تمام لوگوں کو ان دونوں باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔